بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک بہت ہی پیارا فرمان سناؤں گا۔ آپ دوستوں نے اسے غور سے سننا ہے اور اس پر عمل کرنا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو لوگ اللہ کی رضا کے لیے اکٹھے ہو کر اللہ کو یاد کرتے ہیں، آسمان سے ان کے لیے اعلان کر دیا جاتا ہے، چلے جاؤ، تمہیں بخشا جا چکا ہے اور تمہارا گناہ بھی نیکیوں میں بدلے جا چکے ہیں۔ مسند احمد کی حدیث ہے، جو لوگ اللہ کی رضا کے لیے اکٹھے ہو کر اللہ کو یاد کرتے ہیں، اللہ کا ذکر کرتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ آسمان سے اعلان کرتے ہیں کہ چلے جاؤ، تمہیں بخشا جا چکا ہے اور تمہارے گناہ بھی نیکیوں میں بدلے جا چکے ہیں۔ مسند احمد کی حدیث ہے، میں اپنے دوستوں سے گزارش کروں گا کہ جب بھی اکٹھے بیٹھیں اللہ تعالیٰ کا ذکر ضرور کیا کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔